میں نے ہمیشہ آپ کو اس بات کی تلقین کی ہے اور آئندہ بھی کرتا رہوں گا، اپنے علاقے کے اندر جب ووٹ ڈالنے کی باری آتی ہے تو حضرات گرامی قدر نہ سرمایہ دار کو دیکھیے، نہ جاگیردار کو دیکھیے، نہ گنڈوں کو دیکھیے، نہ بدماشوں کو دیکھیے، نہ پارٹی کو دیکھیے، نہ برادری کو دیکھیے، بلکہ دیکھیے آپ کے علاقے کے اندر نظام الہی کی بات کرنے والا کون ہے، نظام مصطفیٰ کی ترجمانی کرنے والا کون ہے۔ حضرات گرامی قدر اس لیے کہ دنیا کے اندر تو ووٹوں کی گنتی ہوتی ہے، قیامت کے دن ووٹوں کو تولا جائے گا۔ حضرات گرامی قدر ایسے عالم کے اندر، دنیا کے اندر تو ووٹوں کی گنتی کے نتیجے میں لوگ برسر اقتدار آ جاتے ہیں، لیکن قیامت کے دن آپ کے ووٹ کا تول ہوگا۔ حضرات گرامی قدر ایک ایک ووٹ کو جب تولا جائے گا تو کئی مرتبہ آپ کا تنہا یہ ووٹ جو ہے آپ کی نجات کا اس لیے سبب بن سکتا ہے کہ آپ نے ووٹ اپنے مفاد کے لیے نہیں ڈالا، آپ نے ووٹ اپنی دنیاوی ضرورت کے لیے نہیں ڈالا، آپ نے ووٹ جو اپنے دنیاوی مفاد کے لیے نہیں ڈالا، بلکہ آپ نے ووٹ اگر ڈالا رب قدیر کی کبریائی کے لیے ڈالا، آپ نے ووٹ اگر ڈالا مدینہ والے کی مصطفائی کے لیے ڈالا۔